السلام علیکم وعلیکم السلام جی الحمدللہ شکر اور یہ ہے آپ کے پاس اسی لیے کہ میری شادی ہے آپ نے آنا لازمی ہے ان شاء اللہ اور دوست کو بلایا آپ نے نہیں یار اس کی وہ چارہ غریب ہے کام کہا جائے نہیں اس کو اس کو کدھر بلاؤں گا میں ساتھ مقصد نہیں اس کو ویسے بلانے کا میرے بیٹے کی شادی ہے تو آپ نے لازمی ٹھیک ہے جی ان شاء اللہ ضرور آئیں گے ٹھیک ہے بھائی ٹھیک ہے بھائی اوکے ٹھیک ہے اللہ آپ آگے بات کر رہے ہیں جی میں آگے بات کر رہا ہوں ایکسیڈنٹ ہو گیا ہے تو ارجنٹ بلڈ کی ضرورت ہے ان کو کافی زیادہ لگی ہے تو آپ پلیز جلدی ہاسپٹل پہنچے ہیں اچھا چلے میں بلڈ کا ارینج کر کے آپ کو بتاتا ہوں چلے ٹھیک ہے انصر کو کال کر کے اس کو بلڈ کا بولتا ہوں انصر بھائی السلام علیکم آپ کی بول رہا ہوں یار وہ مجھے بلڈ چاہیے تھا تو میرے والد صاحب کا ایکسیڈنٹ ہو گیا تو میرا بلڈ میچ نہیں کر رہا تو اگر آپ مجھے بلڈ دے دو تو کسی نے فون دیا ہوگا میں بھی پتا کر رہا ہوں حال وال کیسے السلام علیکم مدرت آپ کے بھائی میں ذرا کام میں بزی تھا ادھر اور مجھے پتہ چلا تھا تو میں پتہ نہیں کرنے آ سکا تو کیسے آپ بس یار بھائی مجھے نصیحت ہو گیا پیسہ آنے جانے کی چیز ہے دوست ہمیشہ وہی ہوتا ہے جو آخر وقت میں مصیبت میں کام آئے